السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد دريني بحث کو نماز گزاری لباس بارینو مطام شق بخن کنی گنچس کنی بارینو دی شرایط چی کھائی گیو دی شرایط کنی ناگر شرط چی کم سونا دینا de libas pa bene bes pichapo batili juk tu don zava kopina pana guchala kwe puri miqdar chiyo tsam se hesab korgo zbayot ko sharunga ko zbas me chok kacha chik kone na piach biangene chu pana ehtiyat mustahab bukme kana ehtiyat hone man deni kacha chik so se ya kacha bene piach bena taala ngene chu أنا مسلمون زمان كون قوي كنا كره قامتك زباس جاقيت كوني كواجب عورت جازر في الأمر عورت جازر في زمانه عورت زباس جاق جاس كل زمين رجع دون كل عورتين زربين دون يعني زباس جاق جاس لهذا أمر عورت جازر في زمانه كون صار تابا زباس جاق جاس إن دوا جاسي كون عورت زربين और दियो जरूरी इंसुंग मताना शाख दे वखला था देखो लापी घट कोना या लापी दो कोना काबीर दो को और मती चेहरा या चीज़ अल्लाह या छंको से खोला शाख है क्यों से जापेंगे ने बाकी तमाम आज़ा जज्बा युद्ध को वाजिब इन्ना kana चेहरा भी सा या वो फरीज़ ने दे गोए राल चिक्वां बियो से युद्ध नारे में शाख बातें नहीं सुन ديون فلسفة يطاري أحكام كن ديون شاد حساب को सखत युद्ध والله आलम أنا गो कामज़ बस जब पर को तक आम हालत ऐसा वाजिब है दूसरा मती गो उन थोड़ा या गो मो गामी दाखन को गो मो गुरियान मसा दो गो का दाखन को नहीं होता अम्मा गो वैशी के नुक्से में बस दो सही पर्दे मसों गो राल फामला भी तो मैं ना खाया शिक्रो किसी गो राल पे रुचि जासे दिवस बस नज़बाज में नारना मतलब देखा रोज़ा बातिल हुए हिसाब से जिसे ताकत है कि हिसाब से जाना दियो छोड़ ना दियो कहानी शेष पिया वो तारे बांग कौनचास काम अगुन में खोल बिज़ा बानी नो दियो गोए रात चितो खज़े वाला ये तो दरियानुसी ख्याल है जेबी दियो पुराना ज़माने के लोगों की बातें हैं जेबी वरना मतान चाहे वरना मतान चोस दिन चियो खुदा आइम्मे यो पैगंबर यो दोनी कसल पुला मताना खुदा ना खास्ता मज़ाक जाएंगे नो में और खुदी कसल मुताबिक यानी गोए रात चिक मकासा नाम हराम लस्तन में को हरामी दो हाजी की भी अजनबोनी से नहीं जितना हाजी की भी नहीं पसे हाजी टीम में मिल गया मुइना तो हाथी मरहूम बात से मतलब करीन बाबा जंगे नुजा हफ्ता चिक स्वाज़न खादना बेहोश से अब पेंडित होती इलाज ले फौजी दोपहर में दे ना वो इलाज होता ना वो होश हो मने दे नास कुछ हो को समझे ना बेहश ते तो ने हुर मम करे पे कोई चिपा ता माला मातों भी माती बाल्टिस्तान ने कहा कि माला मातों भी दे वो कशा गो मुंशली तासे पे दे हुर मो दो चीज़ नास कुछ हो मने को यकीन बस ये हो ना बेहश ते तो ने हुर मो तो ने पिना दे ना खाना यम्बो पीएच को ले सूरी बच्चा और क्या से फल पे बेहश ते ना यम्बो से लो खाला ताये पी हाजू दोस्तों को हाथी टीवी में मिल गया मोनी से देख होनी दास ना ले हाँ मतलब मकसद वो दो इन मता लादी पर्दो लेकिन तब चीज़ की लिहाजा मतलब दूसरे मता खैर अल्हम्दुलिल्लाह मता बेपर्दा ज़रूरत अम्मा पर्दो सही में एक दफ़ा दुगत बेपर्दा ख़वातीन पर्दा काम में एक दफ़ा दुगत पर्दो नहीं होता अम्मा पर्दो यहमे कमेत या सही पर्दा में वाना गोम यानी नामुकम्मल पर्दा सोच ले वाना गोम अफ्तों से बचाना गोराल कामला मित्रन कंसो ताज़ ज़ीनत चिबत मसल उसे स्मिन में फ़चो से दुगत दियो ज़ीनत इन या सुरमे तासे दुगत दियो ज़ीनत इन दो नामहरम लफ्तन मुहरम सो से अतमी में सामने ठीक इन सो से आशी पे दुगत साम से फ़चो से या हिसाब को सवाब होना जे वाना माता से अगर ज़ीनत चिक नामहरम लफ्तन नारे न दो हराम دو أخلا مثلا دوسيا چیزر الله غدونا سرودنا شناچانا یا دیون زینت نمید زینت اینجوده بس زینت این فسانه نامحرم لطن میں تو حرام سو چلو سوسیا شنو مولا یا کتی سین فی نازک لدو تن بچامه و ناظر ونا پردیده حساب و اهمیت یو
लिहाजा गोए करे करे काम तक नुब से जा पायत को जी पर दो वाजिब इंसो ताद उसे मताला दो अतराफ से बने छोटी छोगो रसूब से जब जाजे वाले यकीन को इन दो जाम से हिसाब को मताला स्नूब से जो जे भी जे वो दो यकीन को दे वाजिब मकदार को नुब के हिसाब से तादी पर्दा में नो हत्ता यानी फ्याक बे वाखला सोसोला सा मिथोमा बेसे مثلا دخون پو چی بسه کنه قبیله دخون پو گوتیم تاسه کنه یا دخون اینو یا دو چیز الله جماعت کنه تمام نماز جمعه جماعت اینو مستری کنی کنه چیک تا ناجون خودی ده مقنو کنه دیوی خالتره چهو چادر پو کنی گوتیم تا گوه که گوتیم تاسه دون خوان ساوا نمیشه کتا ده اما حرام کنه اینو فیق بیالا چازه ونه لبوسا مستری گامه خوره نکویلا ونه کنی ده دخون پوینو دونه ٹھیک کن چازه ونه کنی ده مقنو یا مقنا وینو نمیشه گوه رال کن اونه کوسی گوه سے شولی تاسه یو گوه سے دیوری تاسه یو دیوی خالتا دی دخون پو تاسه نه گوه فالت ہوما دیو گوه رال پو توما دیو والا چیگی مثلا دوسه چادر کرشو جو غلوم صحبه سه ده مثلا افغانستان دولی پورا غلوم سه ده اپونی ده عربی چادر زنی چی ده زیب تاسه نانار سانه گو یار فانی من پو دو یو مثلا کو دو گوتین تاسه نا فیق چی به پوری گوه فالت ہوما دیو ده واحد ده فيها قصباتي لله يعني سوسولا سا ميتوما كوش يده سوسولا سا ميتوما يوتو بمتاسا يعني غير خارجي تاسا نا چنچن فيها سيبك فيها قهرابي يا بالويس كون فيها سيبك سيندش تو چاته يو ده واحد چيكي خالا پتا میں نا چاہیے کو اما پتا سو لے چاہے وانا شرمگاہ پوزبائے تو واجب انتا کولا پتا میں سجدے وانا کر گیا کان کولا تو میں ده والا کوئی فيها کو چیکي زر وانا پتا میں پا چم دی کو صحیح ما فيها درمیان نے کولا پتا سو ده والا زوایت کو واجب یا مثلا دوسرے پتلون کو گن منا قیام یتو والا نا ارگونو سخت سجدے وانا جب كنت هم ده والا فيها باطلی اما تاخیر ده ریا پوس کے تو هم ولا چامی گوید لگو تو مر بس لو بات تو پردو بس پردو پتا سمجھے متالا یعنی خصوصا مسلمون اگر متالا پتا دو سے گویر آج قانونی بھی حساب یاد نہ رہے فيها باطل گوید سو تا کھولا مسئلہ پتا مت پہ مینو قسم نیسو جاہل قاصر نہ مقصر پتا مالا میں ویک چیگی وما چیک لفات تریا فاہمیں خانک جگریش بندو دومے دولة جاہل مقصر زیب ومين أفهم سي متى هو سي لاس بو غلط نبي ده واحد ده كله ده عمل زوا فوقي تاچي سستينا بس فهمت فهم سي ترين يوت ميلا ترين يوت أما جهالت بمسلس هو سي هو سي دين لاس چيمال ده كيو سي تا فرغال آينده گذشترا سالوات آينده احتياط دیوی نه گام گوی شرط کو دو انسو گام گوی شرط کو چین زبان دو پاک استحمد کو شرط انسو پریما لا چامت بالانس تو چوبا تا سيون نسا فيها کو صحیح اما بالویس پو سیخچین خطرہ چیک اگر ہاتی کپڑے کھیون نہ فيها کو صحیح میں صاف نہ یوت کپڑو ازرشین کو پتہ سے گوام اسکام پنہ پتہ سے گوام صفایو یا چین پاکیو یا چکے علماء جو گندگی یا چکے نجاست کو یا چکے بس گندگی نو گندایت پہ لباس تو نے فيها کو صحیح بچو خیر مطالع نام سے فيها لسونا چیز اللہ بس لباس چیه نفیق بسریت اما مثلا دوسری مطالع خلاصی کرد یا ده ساپ گنچاس کنی کشین بالا دو نور باهمه دو یود نسفیق صحیح گوه چه زمان دوست سهمه آن زمان تا اگر پیشاب قطره چیگیود ناره ده وقت چی گوه زمان ده وقت فیق کو صحیح گوه میں تا نجاست این سفر بیو نجاست خون مطالع مبتلا بی مسئله دو مثلا دوسری دوباره که گنچاس کنی که شب قطره چیگیود देख साहब खतरा चिक पोयत पे दे लिबास पे मैंने मताल फ्याक बियांगे ने तमे जवन फ्याक बियांगे ने शाम से जवन दी अंगूठा यानी अति दी छोगो से में दी किसी तक यो से हिसाब क्षाबे अगर दुखा योद ना रहना दब्बा योद ना रहना अति लिबास का देवी ने फ्याक बियांगे ने पता दुख से हा مثلا कामल आप पे रक्षा से भी से पर या नूर बांग शाफ से दिया लोग अम्मा खवातीन को ने खून सलासा खून हैज खून निफास खून इस्तिहाजा ज़र्रा चिक्का भी गोगा योद नारे ने कोई क्या बात नहीं जो फराग है जुक तो पता सो मसला अमोला जुक तो पता सो अमोला जुक तो पता सो ले लिबास पे का खून खतरा चिगियोत सो चिगी ज़रूर कोई क्या कौन सा वक्त पे ऐसा मैंने दिमाग सलासना ये खून को ने नो फराग है सो आम गति ज़ख्म खून नारे दवा गति दी अंगूठा चिक योगम गता से खून
gonchas peka kure, kya byangene